बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी रहनुमाई भी कीजिए। उसके बाद इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। इस वीडियो के मौज़ूआत पर बात करने से भी पहले लतीफ़ खोसा साहब ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को अटक जेल से अडियाला जेल लाया गया। अडियाला जेल में एक सेल में रखा गया। उस सेल के हवाले से खबरें आई थी कि सेल बहुत बेहतर है, सहूलियात ठीक है। लेकिन अब ये पता चल रहा है कि इमरान खान साहब को उस सेल से लतीफ़ खोसा साहब के मुताबिक निकालकर एक और छोटे सेल में मुंतकिल कर दिया गया है। आप अगर गौर करें तो जैसे जैसे ये खबरें आ रही हैं कि इमरान खान साहब से बात हो रही है, उसी तरह से ये खबरें भी आ रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात हैं, इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात हैं। इन दो चीज़ों को आप कनेक्ट करें और साथ में इन खबरों को कनेक्ट करें कि इमरान खान साहब जो हैं वो अभी तक अपनी जगह डटे हुए हैं, तो इससे आपको अंदाज़ा ये होता है कि शायद दोनों जानिब से ये मुबैना तौर पर है, जो प्रेशर है उसको बढ़ाने की कोशिश हो रही है। इससे ज़्यादा मुझे इसमें कुछ भी नज़र नहीं आता। नून लीग का तसलसल, ये हुकूमत जो है ये अपनी रविश पर कायम है। इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी जगह डटे हुए और अड़े हुए हैं। ये पिक्चर इस वक्त इस तरह से नज़र आ रही है। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। एक बार फिर जनरल बाजवा, उनका नाम गूंज रहा है, ख़बरों में आ रहा है, अखबारात की वेबसाइट्स पर, सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर आ रहा है। और ये जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जानिब से बयानिया बनाया गया और बनाते ही बयानिया मियाँ साहब जो है उनकी जमात सब उससे मुकर गए। यानी ये वो जो शेर है, इरादे बांधता हूँ सोचता हूँ तोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए कहीं वैसा ना हो जाए, वो मियाँ साहब के साथ हुई है। हुआ क्या, मियाँ साहब की जमात ने, मियाँ साहब ने 18 सितंबर को कहा था ना एहतसाब होगा। बाजवा, फैज़, साकिब, आसिफ, एजाज सबके नाम लेकर। और उसके बाद फिर एक साहब ने लाहौर में एक मुलाकात की, गुजरांवाला के एक अदद फार्म हाउस में मुलाकात की और उसके बाद फिर वो चले गए लंदन, मियाँ शहबाज शरीफ साहब। और फिर उसके बाद मामला अल्लाह पे छोड़ दिया गया। इतनी तेज़ी से मामला अल्लाह पे छोड़ने का जो फ़न है वो हमने किसी और ये फ़न इंग्लिश वाला है, वो हमने किसी और जमात में नहीं देखा। तो बहरहाल मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जमात अब बयानिया बदल चुकी है। बयानिया होगा मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का बदला हुआ, गालिबन 1575 बार बदला जा चुका है। तो बयानिया अब होगा 9 मई के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, उनको सज़ा दी जाए। ये मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का बयानिया होगा कि वो रियासत को इंसाफ दिलाना चाहते हैं, पाकिस्तान को इंसाफ दिलाना चाहते हैं मियाँ साहब। और महंगाई जो है उससे निजात दिलाएंगे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब। ये जो 16 महीने हुकूमत थी, ये तो तंजानिया के एक वज़ीर आज़म की थी जिसका मियाँ नवाज़ शरीफ उनकी जमात से क़तन कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो अब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो एक नए अंदाज में सामने आएंगे। लेकिन इन हालात में आपको याद होगा जनरल बाजवा साहब से मुलाकात की थी शाहिद मेतला साहब ने, और उसके बाद 3 कॉलम्स उन्होंने छापे थे, चैनल्स पर आ गए थे, प्रोग्राम्स किए थे, यूट्यूब पर उनकी वीडियोस थी। और जनरल बाजवा ने क्या कहा ये सब कुछ सामने आ रहा था। और जनरल बाजवा जो हैं वो मुसलसल उसकी वजह से हदफ तनकीद बने हुए थे। खुद जनरल बाजवा, बजाय इसके कि जनरल बाजवा को उस तमाम गुफ्तगू से कोई मदद मिलती, एक बार फिर वही जनरल बाजवा अब हेडलाइंस में है। हुआ ये कि शाहिद मेतला साहब ने 5 महीने पुरानी मुलाकात के हवाले से मजीद कुछ बातें की हैं। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब 18 सितंबर को जो बातें करते हैं, जनरल बाजवा साहब उस बारे में शाहिद मेतला साहब के मुताबिक 5 महीने पहले बात कर चुके थे। बाजवा साहब ये कहते हैं कि फ़ौज के खिलाफ बयानिया बनाना, यानी और फ़ौज भी नहीं, अपने बारे में बात करते हैं, मेरे खिलाफ बयानिया बनाना नवाज़ शरीफ की दूसरी बड़ी गलती होगी। पहली बड़ी गलती थी मुशर्रफ के खिलाफ जाना। जनरल बाजवा साहब जो हैं वो शाहिद मितला साहब को ये बता रहे थे कि मुशर्रफ साहब के केस में क्या हुआ था। वो निकलते थे अदालत के लिए, कभी इधर मुड़ जाते थे, कभी उधर मुड़ जाते थे, कभी AFIC पहुंच जाते थे, फिर वो कराची पहुंच गए थे, फिर वो मुल्क से बाहर निकल गए थे, फिर उन्होंने बता दिया था शुक्रिया राहील शरीफ। तो वो ये कहते हैं कि ये पहली बड़ी गलती थी मियाँ नवाज़ शरीफ की। फौज कभी भी अपने आर्मी चीफ पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी, ये जनरल बाजवा साहब का कहना है। और जनरल बाजवा साहब कहते हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब अगर फौज के खिलाफ बयानियाँ बनाएंगे तो उन्हें बहुत महंगा पड़ेगा। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पहले भी ये गलती करके देख चुके हैं।
دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب پر، شاہد میتلا صاحب کے مطابق جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ جنرل عاصم منیر پر دباؤ بڑھے گا. جنرل عاصم منیر پر جو لوگ فوج میں عمران خان کی حمایت کرتے ہیں میتلا صاحب کے مطابق، وہ دباؤ بڑھائیں گے کہ نہیں اب نواز شریف صاحب کی حمایت نہ کی جائے. تو ایک تو باجوہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی حمایت کی جا رہی ہے، تو باجوہ صاحب جو ہے وہ اپنے لیے مشکلات پیدا کریں گے. ابھی باجوہ صاحب کی طرف سے یا کسی جانب سے آپ کو کوئی صحافی، کامران شاہد ہوئے یا کوئی اور صحافی وہ یہ بیان دیتے ہوئے نظر آئیں گے کہ نہیں جنرل باجوہ صاحب نے یہ باتیں شاہد میتلا صاحب سے نہیں کی تھی، شاہد میتلا صاحب اپنے پاس سے لگا رہے. تو بہرحال یہ آپ کو دوبارہ اب جلد سنائی دے گا. 2 سے 3 صحافی ہیں، 1-2 کے اور نام لیے جا سکتے ہیں جو یہ بتائیں گے کہ باجوہ صاحب نے یہ باتیں نہیں کی تھی. لیکن نظر کیا آ رہا ہے؟ نظر یہ آ رہا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کو اپنا بیانیہ بدلنا پڑے گا. اور جیسے ہی آپ دیکھیے بات ٹھیک ہوئی، میاں صاحب نے یہ بیانیہ بنایا، اس کے بعد انہیں بدلنا پڑ گیا. تو آگے کیا ہوتا ہے یہ بھی دیکھیں گے. میتلا صاحب اس میں حمایت کی بھی بات کر رہے ہیں، وہ بھی ہمیں آگے آنے والے دنوں میں نظر آئے گا. لیکن یہ میاں نواز شریف صاحب کی بہت بڑی غلطی ہوگی. میتلا صاحب نے یہ بتا دیا ہے. مشرف صاحب کے کیس میں جو کچھ ہوا تھا وہ بھی ہم نے وٹنس کر لیا، اس لیے میتلا صاحب کی یہ باتیں جو ہیں وہ بڑی حد تک ہمیں درست نظر آ رہی ہیں. باقی ہم وٹنس کریں گے. اس کے علاوہ شیخ اقبال محمود، یہ ماسٹر ٹائل والے جو ہیں، یہ گرفتار ہو گئے ہیں. اندر چلے گئے، آپ نے ان کی تصویر دیکھ لی ہے کہ یہ سلاخوں کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں شیخ صاحب. اور شیخ صاحب جو ہیں ان کے خلاف گیپکو کے عہدیدار ہیں محمد حسین. اب یہ جو ہیں محمد حسین ولد پیراں، انہوں نے اپنی درخواست کروائی ہے ایس ایچ او صاحب تھانہ سٹی کاموں کی ضلع گوجرانوالا میں گیپکو ہے تو وہاں پر. اور یہ کہا ہے کہ یہ جو شیخ محمود ہیں ماسٹر ٹائلز والے، انہوں نے رقم تھی 12 کروڑ 36 لاکھ روپے کی. تو 12 کروڑ 36 لاکھ روپے کی اس رقم پر ان صاحب نے چیکس دیے، اور یہ جو چیکس ہیں یہ ہو گئے باؤنس. اور ان چیکس کے باؤنس ہو جانے کے بعد اب ان کے خلاف درخواست دے دی گئی اور شیخ صاحب گرفتار ہو گئے ہیں. شیخ صاحب سے یہ پیسے برآمد کروائے جائیں، گیپکو کو دلوائے جائیں، گیپکو کی ادائیگی ہونی ہے. پچھلے کچھ دنوں میں ہم نے سختیاں ہوتے ہوئے دیکھی ہیں، مزید ہم سن رہے ہیں کہ اور سختیاں ہوں گی، اور نادہندگان کے خلاف بھی ہوں گی، اسمگلرز کے خلاف بھی ہوں گی، اور ان کے گرد گھیرا تنگ ہوگا. یہ شیخ محمود وہی ہیں جنہوں نے ایک شادی کی تھی اپنے خاندان کی، تو ایک ان کے ہاں اور دوسرا جلال سنز والے لاہور میں، بہت بڑا اسٹور. تو یہ شادی ہوئی اور وہ شادی سال کی سب سے مہنگی شادی ہوئی. کہا جاتا ہے کہ 200 کروڑ والی شادی تھی کہ مہمانوں کو جو دعوت نامے بھیجے گئے وہ سونے کے ورق میں لپٹے ہوئے تھے، اور مٹھائی ان کے ساتھ تھی 24 کیرٹ گولڈ میں لپٹی ہوئی. پھر اس کے بعد جب مہمان آئے تو بجائے اس کے کہ مہمان آتے ہیں اور شادی پر تحفے تحائف دیتے ہیں، وہ تو دیے گئے، لیکن انہوں نے آنے والے تمام مہمانوں کو قیمتی تحائف دیے. مولانا طارق جمیل صاحب یاد آ رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ اس شادی میں موجود تھے. مولانا طارق جمیل صاحب کو بہت سے لوگ جو بکس کے مارے ہیں وہ ایلیٹس کا مولوی کہتے ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب نے یہ نکاح پڑھایا تھا. تو مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی اس وقت جب شیخ اقبال محمود کے گرفتار ہو جانے پر ان کے گھر کی شادی یاد آ رہی ہے لوگوں کو، تو یہ چیزیں بھی یاد آ رہی ہیں. 2 فیکٹریاں ان کی جو نادہندہ ہیں. خبر یہ ہے کہ شیخ صاحب کی فیملی میں سے کسی فرد کی جانب سے ان حالات میں ایک رابطہ کیا گیا مولانا صاحب سے بھی. ابھی یہ میں آپ کو خبر کی حد تک بتا رہا ہوں، مبینہ طور پر یہ رابطہ کیا گیا ہے. سیٹھ صاحب کی فیملی ظاہر ہے اس کو کنفرم نہیں کرے گی. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو بلز ہیں یہ بلز ہم ادا کریں گے، اور سیٹھ صاحب کی ضمانت ہو جائے گی، سیٹھ صاحب باہر آ جائیں گے. یہ اتنا معاملہ ہے. دوسری جانب مولانا صاحب سے رابطہ کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا، ابھی اس کی کنفرمیشن باقی ہے، لیکن میرے سورس کا کہنا ہے کہ ایک رابطہ کیا گیا ہے کہ آپ بھی شیخ صاحب کے لیے جو مشکلات ہیں ان کے حل میں کوئی کردار ادا کریں، اور ان سے بھی درخواست کی گئی ہے کہ اس معاملے کو دیکھیں. دوسری طرف ہمیں ایک اور چیز نظر آ رہی ہے، بلو ورلڈ سٹی، اربوں کا پروجیکٹ. وہ نعیم اعجاز، ندیم اعجاز، سعد نذیر، یہ تمام لوگ جنہوں نے وہ اینگن التان یاد ہے آپ کو ارطغرل والا، اس کے ساتھ معاہدہ بھی کر لیا تھا. پھر ایک اور بندے کو وہاں سے اس کاسٹ میں سے ترک تلپ پتہ نہیں کیا نام تھا، اس کو آنا پڑا، اور اس نے آ کر وہ ان کے پروجیکٹ میں حصہ ڈالا تھا. شعیب اختر کے نام سے یہاں پر انکلیو ہے،
وہ بلو برڈ سٹی غیر قانونی قرار دے دیا گیا ہے، اور اب اس کے مالکان جو ہیں وہ دہائیاں دے رہے ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان کے نام بھی دہائیاں دے رہے ہیں، آرمی چیف صاحب کے نام بھی دہائیاں دے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑا برا ہو رہا ہے۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں RDA راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے وہ بھی کام کر رہی ہے، اور یہ جو نگراں حکومت ہے اس کے لوگ بھی کام کر رہے ہیں، اور یہ جو بدعنوان عناصر پر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے اس میں ادارے بھی حکومت کے ساتھ ہیں۔ تو سعد نذیر صاحب جو ہیں وہ دہائیاں دیتے ہوئے آرمی چیف صاحب سے کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ فوج پر قربان۔ بات یہ ہے کہ قربانی جو ہے وہ ناجائز چیزوں کی نہیں ہوتی، قربانی ہوتی ہے ہمیشہ جائز اور حلال چیزوں کی۔ تو اب دیکھیے بنتا کیا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم نے کیا دیکھا، جتنے بڑے سیٹ ہیں وہ سیٹ جو ہیں وہ لاہور میں ایڈن والا سیٹ ہو، یا سیٹ ہو بحریہ والا، یا کوئی اور سیٹ ہو، ان تمام بڑے سیٹوں کو قانون خود رستہ نکال کر دیتا ہے، ان کے لیے جرمانے طے کرتا ہے، جرمانوں کی قسطیں کر دیتا ہے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ وہ تو ایک عام آدمی بیچارہ لڑتا جھگڑتا ٹکریں مارتا رہتا ہے تو ان کی عزت افزائی ہوتی رہتی ہے، وگرنہ ان لوگوں کا کچھ خاص بگڑتا نہیں ہے۔ پیسہ اس دنیا میں اور اس جسٹس سسٹم میں پاکستان کی بہت ہی بڑی طاقت ہے، وہ طاقت اپنا کام دکھاتی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔